أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. سورة الأنعام آیت نمبر 27, 28 اور 29. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات سے پہلے جب مشرکین کے بارے میں ایسی باتوں کا تذکرہ فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ حق کا انکار کرنے کے لیے کس طرح سے حجت کرتے تھے، اختلاف کرتے تھے، اور کبھی آپ کی باتیں آ کر بغور سماعت کرتے تھے، بغور سنتے تھے، لیکن سننے کا مقصد قبول کرنا نہیں ہوتا تھا، سننے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ آپ کی باتوں پر، کلام پر اعتراض کیسے کیا جائے. اور اسی طرح خود بھی اسلام سے دور رہتے تھے اور دوسروں کو بھی دین اسلام قبول کرنے سے منع کرتے تھے. کل قیامت میں جب یہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے اور جب انہیں وہاں پر جنت جہنم دکھائی جائے گی، حشر برپا ہوگا، سوال و جوابات ہوں گے، اور اچھے لوگوں کا بدلہ جنت، برے لوگوں کا بدلہ جہنم، جب انہیں یہ ساری چیزیں نظر آ جائے گی، تب ایسی صورت میں ان کا کیا عالم ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تین آیات میں اس سلسلے میں کچھ باتیں ارشاد فرمائی ہیں. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ، اگر آپ اس وقت انہیں دیکھو گے جب یہ دوزخ یعنی جہنم کے سامنے لائے جائیں گے، وہاں انہیں کھڑا کیا جائے گا اور ان کے سامنے جہنم پیش کی جائے گی. اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کے ذریعے جہنم کھینچ کر ان کے سامنے، جہنم کو کھینچ کر ان کے سامنے لائے گا، جن میں دہکتی ہوئی آگ ہوگی، اور انہیں بتایا جائے گا کہ یہ تمہارا ٹھکانہ ہے. جب وہ اس چیز کو دیکھیں گے گھبرا جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، اور انہیں یقین ہونے لگے گا کہ ہاں اب ہمارا برا ہونے والا ہے. ہم لوگ دنیا میں جس چیز کا انکار کرتے تھے وہ چیزیں ہمیں یہاں سامنے نظر آ رہی ہیں. ہمیں نہیں لگتا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا اور پھر حساب ہوگا، پھر جنت و جہنم یہ فیصلے ہوں گے. ہم تو ان سب چیزوں کا دنیا میں انکار کرتے تھے، ہم مانتے ہی نہیں تھے اس کو. لیکن ابھی تو ہمارے سامنے جہنم لائی گئی ہے اور اس کا منظر بڑا خطرناک ہے. فقالوا یا لیتنا نرد ولا نکذب بآیات ربنا ونکون من المؤمنین. تو وہ کہیں گے کاش کہ ہمیں یہاں سے دنیا میں واپس بھیج دیا جائے، کاش کہ ہمیں بھیج دیا جاتا، ہمیں یہاں سے واپس کر دیا جائے، ابھی جو حساب ہو رہا ہے اس کو روک دیا جائے، ایک موقع اور دیا جائے، پھر سے ہم دنیا میں جاتے ہیں اور پھر جو باتیں قرآن میں کہی گئی ہیں ان سب پر ایمان لائیں گے اور ایمان کے ساتھ زندگی گزاریں گے، پھر آئیں گے. یا لیتنا نرد،
کاش کہ ہمیں واپس کر دیا جاتا، ہمیں دنیا میں لوٹا دیا جاتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی کو سورہ مومنون میں ارشاد فرمایا ہے، ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون۔ جب ان لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، یہ تو جہنم دیکھ کر واپس لوٹانے کی بات ہو رہی ہے، اور پھر جب انہیں جہنم میں ڈالا جائے گا تب بھی یہ لوگ کہیں گے ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون، اللہ یہاں سے ہمیں نکال دے، یہاں سے نکال دے، ایک موقع اور دے دے، ہم دنیا میں جاتے ہیں اور پھر وہاں تیری منشا کے مطابق، تیری چاہت کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ اگر پھر ہم نے ایسے ہی حرکت کر لیا جیسے ابھی کر کے آئے ہیں، فَإِنَّا ظَالِمُونَ، تب ہم ظالم ہیں، تب ہم ظالم ہوں گے۔ قَالَ اخْسَؤُوا فِيهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا بس خاموش رہو، پڑے رہو اسی میں، ولا تکلمون، بات نہ کرو مجھ سے، مجھ سے اب کوئی چیز کے بارے میں بات نہیں کرنا ہے آپ کو۔ اب واپس جانے کا، دنیا میں پھر سے زندگی گزارنے کا، پھر ایمان لانے کا، اب یہ کوئی سوال ہی نہیں ہوتا۔ اس لیے کہ تم واپس لوٹائے جاؤ گے، پھر وہی کام کرو گے۔ تمہیں دنیاوی زندگی نے بڑا دھوکے میں رکھا، تمہیں ایسا لگتا تھا نا کہ یہ سب دنیا اتنی بڑی، اتنا بڑا آسمان، اتنی بڑی زمین، اور یہ سارا جو نظم ہے چاند سورج کا، دن اور رات کا، بھلا یہ کیسے ختم ہوگا، یہ بڑے بڑے پہاڑ یہ کیسے ختم ہو جائیں گے، یہ بڑا سمندر یہ کیسے ختم ہو جائے گا، تمہیں یہ سب ناممکن لگتا تھا نا، اب تم کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ ممکن ہو گیا۔ یہی بات تو ہم نبی کے ذریعے، قرآن کے ذریعے آپ کو بتایا کرتے تھے، مگر آپ اس کا مذاق اڑاتے تھے۔ یا لیتنا نورت ولا نکذب بآیات ربنا، اور ہم جب واپس جائیں گے تو ہمارے رب کی آیتوں کو ہم نہیں جھٹلائیں گے، اب جھٹلانا بند کر دیں گے، اب بالکل سچا مانیں گے، تصدیق کریں گے، اس کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم مومن رہیں گے۔ یا لَيْتَنَا نُرَدْ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، ہمیں واپس کر دیا جائے، ہم آیتوں کو جھٹلائیں گے نہیں اور ہم مومن رہیں گے۔ کیونکہ انہوں نے دیکھ لیا کہ یہاں آنے کے بعد ہمارے سامنے تو یہ جہنم کھڑی کر دی گئی ہے، لیکن مومنین کے پاس تو وہ جنت ہیں۔ جن کو دنیا میں مومن کہا جاتا تھا، جو لوگ ایمان کی باتیں کرتے تھے، ان کے سامنے تو جنت ہے۔ تو وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، ہم بھی ان کے جیسے مومن بن جائیں گے تاکہ ہمیں بھی جنت مل جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا، بل بدا لہم ما کانوا یخفون من قبل، بلکہ ان کے سامنے وہ چیزیں ظاہر ہو گئیں جو جسے وہ چھپایا کرتے تھے۔ اللہ کے بارے میں، نبی کے بارے میں، قرآن کے بارے میں جو حقیقت وہ چھپاتے تھے، انہیں یہ سمجھ میں آتا تھا کہ ہاں یہ صحیح ہے، کائنات کا خالق و مالک اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، پھر بھی وہ اظہار نہیں کرنا چاہتے تھے۔ جیسے ابو طالب نے بھی کہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے محمد، میں جانتا ہوں کہ آپ حق پر ہیں، آپ کا دین صحیح ہے، اور آپ اپنے اس دین پر باقی رہیے، اپنا کام آپ کرتے رہیے، لیکن میں ابھی اس راستے پر نہیں آؤں گا، مجھے یقین ہے کہ تمہارا دین صحیح ہے، تم صحیح ہو۔ تو اس طرح سے ابو جہل نے بھی اس بات کا اعتراف کیا تھا، جب ان کے ساتھی نے ان سے پوچھا تھا کہ یہ جو محمد
جس بات کی تعلیم دیتے ہیں یہ صحیح ہے یا نہیں ہے؟ کہا یہ بالکل صحیح ہے، یہ باتیں بالکل صحیح ہیں، کیونکہ یہ آدمی کو ہم نے کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا ہے، اس کو ہم نے کبھی جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہی نہیں ہے۔ تو ان کے ساتھی نے پوچھا، پھر تم ایمان کیوں نہیں لاتے جب تمہیں یقین ہے کہ محمد بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، پھر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ تو ابو جہل نے کہا کہ یہاں پر دو بڑے قبیلے ہیں، دو بڑے خاندان ہیں، ایک وہ بنو ہاشم کا، ان کا نبی کا، نبی کے عبد المطلب کا گھرانہ، اور ایک ہمارا گھرانہ۔ یہ دو گھرانے میں باقاعدہ یہاں مکے کی سرداریوں میں سے بہت سی چیزیں تقسیم کی گئی ہیں، لیکن ایک زمانہ آیا جب سے مکے کی سرداری کی اکثر چیزیں یہ عبد المطلب کے گھرانے میں چلے گئی۔ کعبے کی رکھوالی ان کے پاس ہے، زمزم کی رکھوالی، زمزم کا انتظام ان کے ہاتھوں میں ہے۔ جنگوں میں جب جھنڈا لے کر جانا ہوتا ہے تو جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے ان کو شہرت ملتے چلی جا رہی ہے، ان کا گھرانہ مشہور ہو رہا ہے۔ ہمارے گھرانے میں آہستہ آہستہ یہ چیزیں کم، اختیارات کم ہو گئے۔ اور پھر ایک نبوت تھی، جس نبوت سے ہمارا گھرانہ بہت زیادہ مشہور ہو سکتا تھا، مگر وہ نبوت بھی ہمارے گھرانے میں نہیں، عبد المطلب کے گھرانے میں آ گئی، جس کی وجہ سے یہ گھرانہ، اس گھرانے کو ہمارے گھرانے پر فوقیت مل گئی۔ اس لیے ہم اس گھرانے کی باتوں کو، ان کے اونچائی کو، ان کے مقام مرتبے کو تسلیم کرنے والے نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہیں معلوم تھا، انہیں معلوم تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق پر ہیں، قرآن صحیح ہے، لیکن وہ اس چیز کا اظہار نہیں کرنا چاہتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، بل بدا لہم ما کانوا یخفون من قبل، اب یہاں پر ان کے لیے وہ چیزیں ظاہر ہو گئی جس کو وہ پہلے چھپایا کرتے تھے۔ ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنہ، اگر انہیں واپس کر بھی دیا جائے، لعادوا لما نهوا عنہ، تو جس چیز سے پہلے منع کیا گیا تھا یہ لوگ پھر اسی کام میں لگے رہیں گے۔ شرک سے منع کیا گیا تھا اور دیگر جو جرائم ہیں ان سے ان کو منع کیا گیا تھا، اب اگر انہیں ہم دوبارہ واپس کریں گے تو پھر سے یہ اسی میں پڑے رہیں گے، ایمان نہیں لانے والے ہیں۔ پھر اب کیوں کہہ رہے ہیں کہ واپس کر دیا جائے تو ہم مومن بن کے آئیں گے؟ اس لیے کہ تاکہ یہاں جو ان کو عذاب دکھائی دے رہا ہے، بس اس عذاب سے جان چھٹ جائے، یہاں سے چھٹکارا مل جائے، یہ یہاں کے دردناک منظر سے اپنے آپ کو بچا لینا چاہ رہے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں بے شک یہ لوگ جھوٹے ہیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں، پہلے بھی انہیں بہت سمجھایا گیا جب بھی ایمان نہیں لائے، اب جب واپس بھیجیں گے تب بھی ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وقالوا ان هي الا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين، انہوں نے تو کہا تھا نا، ان هي الا حياتنا الدنيا، اب جو بھی ہے ہمارے پاس یہ بس دنیا کی زندگی ہے، دنیا کی جو زندگی ہے یہ چل رہا ہے، بس یہی حقیقت ہے، اس کے بعد کی کوئی حقیقت نہیں ہے، دنیاوی زندگی ہی اصل زندگی ہے۔ وما نحن بمبعوثین، اور اس زندگی کے بعد ہمیں اٹھایا نہیں جانے والا ہے، یہاں جب مر جائیں گے تو پھر اس کے بعد سب ختم ہو جائے گا،
جو مر گیا وہ ختم ہو گیا، اس کا حساب و کتاب؟ کوئی حساب و کتاب نہیں. اسے دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ نہیں، کوئی کسی کو زندہ نہیں کیا جائے گا. اس لیے کہ مرنے کے بعد تو ہم نے دیکھا ہے انسان کی لاش ختم ہو جاتی ہے، جسم ختم ہوتا ہے، حتیٰ کہ اس کا ڈھانچہ بھوسا بن جاتا ہے. تو بھلا یہ بھوسا بھی پھر دوبارہ انسان کی شکل اپنا کے کھڑا ہوگا؟ یہ کیسے ہونے والا ہے؟ وقالوا ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، جو بھی ہیں بس یہی دنیاوی زندگی ہے اور اس کے بعد ہم میں سے کسی کو بھی اٹھایا نہیں جائے گا. تو قیامت کا جو انکار ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کا جو انکار ہے، یہی انکار مشرکین کو شرک کی طرف مائل کر رہا ہے. جب کسی انسان کو کہیں پر مواخذے کا ڈر ہوگا کہ میں اگر فنا کام کروں تو میری پکڑ ہوگی، آگے کسی سے حساب کا ڈر ہوگا، کسی کی پکڑ کا ڈر ہوگا، تو آدمی صحیح رہے گا. جیسے گھر میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو بعض مرتبہ شرارت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے یہ کام کیا تو والد صاحب پکڑ لیں گے، والدہ پکڑ لیں گے. بس اس پکڑ کے ڈر سے وہ بچے شرارت نہیں کرتے. ہم بھی اپنی زندگی میں کئی برائیاں کرنا چاہتے ہیں لیکن ہمیں پکڑ کا ڈر ہے کہ کوئی نہ کوئی ہمیں دیکھ لے گا، کوئی ہمیں بدنام کر دے گا، کوئی ہمارا مواخذہ کر لے گا، کوئی ہمارا حساب لے لے گا. دنیاوی اعتبار سے بھی، جب دنیاوی اعتبار سے بھی ہم انسانوں کے مواخذے سے ڈر کر نیک بننے کی کوشش کرتے ہیں، تو جس کے دل میں یہ ایمان ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی حساب لینے والا ہے ہر حالت میں، تب پھر وہ اپنے حساب سے کیوں نہیں ڈرے گا؟ اور جب اللہ کا ڈر ہوگا، حساب کا ڈر ہوگا، قیامت میں دوبارہ اٹھائے جانے کا ڈر ہوگا، تب وہ انسان نیک بننے کی کوشش کرے گا. جب اسے پتہ ہے مر گئے، اس کے بعد نہ کوئی زندگی ہے، نہ کوئی حساب ہے، نہ کوئی پوچھنے والا ہے، تب کہیں گے ٹھیک ہے پھر یہ بچتے بچتے یہ بچنے کا راستہ کیوں؟ چلو جو چاہو جیسے چاہو مزے سے زندگی گزارو، دنیا ہے سب کچھ ہے، دنیا کے بعد کچھ بھی نہیں ہے، جب تک ہے جیسے چاہو بہترین زندگی گزارو، من چاہے پہنو، من چاہے کھاؤ، من چاہے زندگی جیسے مرضی. کیوں کہ یہ اس کے بعد کچھ نہیں ہے. پھر بعد میں یہ نہ سوچنا کہ ہم نہیں، ہمیں موقع تھا، ہم یہ نہیں کھا سکے، وہ نہیں پہن سکے، یہ کام نہیں کر سکے. تو ان ہی الا حیاتنا الدنیا، وہ صرف دنیاوی زندگی کو حقیقت سمجھتے تھے اور اس کے بعد کسی بھی چیز کا انکار کرتے تھے اور کہتے تھے وما نحن بمبعوثین، ہم دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. تو قیامت پر ایمان بھی بہت ضروری ہے. قیامت کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان بھی بہت ضروری ہے، تبھی انسان اس دنیا کے اندر اچھی زندگی گزار سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو قیامت پر قوی ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے حساب و کتاب کا خیال رکھنے اور حساب و کتاب کے اس خیال سے اپنے آپ کو نیک بنانے کی توفیق دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.